ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو چنڈ جو پنجو وڈو پتھر وکرے جے لائے پیش کیو ہے 13.5 کلو وزن مون راکھے خرید کندرن کے 20 لاکھ پاؤنڈ خرچ کرنا پوندا 13.5 کلو وزن چنڈ جو ہی پتھر امکانی طور تے کے سیاہ سان ٹکرائے جی ہیٹھ اچھی کریو ہے زمین تے ملندڑ چنڈ جو پنجو وڈو پتھر فٹ بال جے سائز جترو ان نایا پتھر کے خرید کرن جے لائے 20 لاکھ پاؤنڈ خرچ کرنا پوندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com